जी, पंजाब के अंदर सियासी सूरत हाल जो इस वक्त डेवलप हो चुकी है, सियासी सूरत हाल के हवाले से बहुत सारे ज़ाविये हैं, जो ज़ाविये इस वक्त ज़ेर बहस भी हैं, हर तरफ हैं। अदालत की सूरत हाल भी सामने है, हर तरफ अदालत पे बात की जा रही है, सियासी सूरत हाल भी डिस्कस हो रही है। लेकिन एक ज़ाविया जो है वो चौधरी बिरादरान का है, यानी चौधरी परवेज़ इलाही, चौधरी शुजात हुसैन। बड़ी तारीख रही है, तवील तारीख रही है, कम से कम 3 जनरेशन जो इस वक्त चौधरी बिरादरान को उनकी सियासत पे नज़र रखे हुए 3 जनरेशन चौधरी बिरादरान को जानती है कि चौधरी बिरादरान ने एक साथ मिल के, यानी वो भाई भी नहीं थे, खून के रिश्ते के अंदर वो कज़न थे, लेकिन मिसालें दी जाती थी कि हर तरफ जब भी कोई भाई आपस में सियासी सूरत हाल उनकी ज़ेर बहस आती थी, या सिर्फ सियासी सूरत हाल ही नहीं, वैसे ही अगर कारोबार के अंदर कोई सूरत हाल सामने आती थी तो मिसाल दी जाती थी कि जी हर तरफ कहा जाता है कि जी आप कारोबार हो, सियासत हो, आप एक प्लेटफॉर्म पे बैठ के नहीं कर सकते अगर आप भाई भी हों। तो मिसाल दी जाती थी कि जी भाई तो दूर की बात है, ये तो कज़न है चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज़ इलाही साहब, तो वो तो तवील अरसे से सियासत करें, और सियासत भी वो सियासत जो बेरहम किस्म की सियासत होती है। बेरहम सियासत के अंदर उन्होंने अपनी ज़िंदगी न सिर्फ सियासत के अंदर एक साथ तकलीफ़ की सूरत हाल भी एक साथ देखी, तो खुशगवार सूरत हाल भी देखी, इक़्तिदार तवील अरसे तक इक़्तिदार उनके पास रहा। पंजाब के वज़ीर आला भी रहे चौधरी परवेज़ इलाही। परवेज़ मुशर्रफ साहब के ज़माने में वज़ीर आला थे। परवेज़ मुशर्रफ जब प्रेसिडेंट थे तो चौधरी परवेज़ इलाही जो है वो परवेज़ मुशर्रफ की किस तरह हिमायत करते थे, और मुस्लिम लीग काफ बनी किस तरह। परवेज़ मुशर्रफ का किताब है इन द लाइन ऑफ फायर, वो देख लें कि मुस्लिम लीग काफ किस तरह बनी। तो वो सूरत हाल बहरहाल जब परवेज़ मुशर्रफ थे तो परवेज़ मुशर्रफ के ज़माने की इस्टेब्लिशमेंट भी मुख्तलिफ थी। आज की इस्टेब्लिशमेंट जो है वो पॉलिटिक्स से अपने आप को दूर किए हुए है, और इमरान खान साहब चाहते हैं कि वो न्यूट्रल न हो और वो पॉलिटिक्स के अंदर आए, या कम से कम अपना किरदार अदा करे। चौधरी परवेज़ इलाही साहब परवेज़ मुशर्रफ साहब के साथ थे, तो तब चौधरी परवेज़ इलाही साहब चाह रहे थे कि परवेज़ मुशर्रफ जो है वो सदर ही बरकरार रहें, और वो एक अलग बहस है। चीफ जस्टिस तब के जो चौधरी इफ्तिखार की एक तहरीक थी, जब ये सारे के सारे चौधरी एतज़ाज़ अहसन साहब, नवाज़ शरीफ साहब, इमरान खान साहब, जिनके साथ आज चौधरी परवेज़ इलाही साहब एक साथ और भाई भाई बने हुए हैं, तो सियासी कज़न वो ताहिर कादरी साहब वाला जुमला चलें इस्तेमाल कर लेते हैं। तो एक ऐसी सूरत हाल बनी हुई है कि वो इमरान खान साहब जो परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ थे, जब चौधरी परवेज़ इलाही साहब वहाँ वज़ीर आला थे, जो चाह रहे थे कि वो वर्दी में सदर रहेंगे और वही सदर रहेंगे, तब इमरान खान साहब कहते हैं कि मैंने जेल भी काटी। तो बहरहाल वो एक सूरत हाल मुख्तलिफ है, और वक्त गुज़रता है तो फिर मिसालें ये भी दी जाती हैं कि जी इमरान खान साहब सिर्फ ये नहीं कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब परवेज़ मुशर्रफ साहब के साथ थे, तब तो आप भी परवेज़ मुशर्रफ साहब के साथ थे, आप भी परवेज़ मुशर्रफ की हिमायत करते थे, आपने परवेज़ मुशर्रफ के रेफरेंडम की भी हिमायत की थी। लेकिन बाद में इमरान खान ने अपनी ये सियासी सोच जो है वो तब्दील की। मैंने खुद इमरान खान साहब का जब इंटरव्यू किया था तो इमरान खान साहब ने कहा था कि अब कोई भी फरिश्ता भी आ जाए तो मैं हिमायत नहीं करूँगा, इस्टेब्लिशमेंट की तरफ उनका इशारा था। तो बहरहाल अब वो कहते हैं कि न्यूट्रल ना रहें, उनको न्यूट्रल नहीं रहना चाहिए। तो ये एक सूरत हाल मुख्तलिफ है। लेकिन चौधरी बिरादरान की जहाँ तक बात है कि चौधरी बिरादरान एक सियासी और वो भी तवील जद्दोजहद के अंदर, जहाँ पे वो पंजाब के वज़ीर आला रहे हों, जहाँ पे चौधरी शुजात साहब निगरां वज़ीर आज़म रहे हों, जहाँ पे चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो डिप्टी वज़ीर आज़म, और वो भी डिप्टी वज़ीर आज़म कब, जब आसिफ अली ज़रदारी साहब प्रेसिडेंट थे और जब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब हट चुके थे। एक तो आप देखें कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब क्यों हटे थे, यानी ये भी तो मिसाल चौधरी बिरादरान के अंदर आप शामिल कर सकते हैं ना, कि एक शख्स अपनी वज़ारत उज़्मा जो है, वज़ारत उज़्मा, ये चौधरी परवेज़ इलाही साहब तो अब वज़ीर आला की हवाले से ना, वज़ीर आला बनने के हवाले से या तो चौधरी शुजात हुसैन साहब से दूर हो गए, या चौधरी शुजात हुसैन साहब जो हैं वो चौधरी परवेज़ इलाही साहब से दूर हो गए। बीच में क्या थी, पंजाब का वज़ीर आला बना, यानी ओहदा, और वो भी कितने अरसे का, यानी अगर मुकम्मल तौर पे एक अरसा दिया भी जाए शहबाज शरीफ साहब को और फिर पंजाब के वज़ीर आला को, फिर भी 9 माह 10 माह, यानी 9 माह 10 माह वो भी मुमकिनात में कि अगर उसमें लगता है। लेकिन अगर उसमें हटा दिया जाए तो हो सकता है 4 माह 3 माह, एक निगरान सेटअप की तरह की सूरत हाल थी। सिर्फ निगरान सूरत हाल के सेटअप की वजह से चौधरी बिरादरान जो इतने तवील अरसे से साथ में बहुत मुश्किल दिन देखे, बहुत खुशगवार दिन देखे, वज़ीर आज़म बने, वज़ीर आला बने, डिप्टी वज़ीर आज़म बने, लेकिन सिर्फ 3 माह 4 माह 5 माह के लिए
एक वज़ीर आला की जो कुर्सी थी, वज़ीर आला की कुर्सी नहीं, यानी इक़्तिदार की आखिर में, यानी ये बिल्कुल एक जब ज़िंदगी का आप स्टार्ट लेते हैं, आप एक अहद करते हैं कि खूनी रिश्ते को हम निभाएंगे, या सियासी जो इक़्तिदार की लड़ाई, जो तारीख़ के अंदर इक़्तिदार की लड़ाई बड़ी खूनी लड़ाई साबित हुई है या अभी भी है, तो वो असरअंदाज नहीं होगी और हम बिल्कुल ज़िंदगी तक, यानी जब तक ज़िंदगी है, हम उसका असर कबूल नहीं करेंगे। जो इक़्तिदार की लड़ाई का, यानी कि जो पावर की लड़ाई का जो है ना, वो कबूल नहीं करेंगे। तो आखिर में ये कह सकते हैं कि चलें जी, आपने एक तवील ज़िंदगी गुजारी, कामयाब रहे, लेकिन बहरहाल आप इल्ज़ाम कहीं पर भी दें कि भई वो न्यू जनरेशन, यानी न्यू जनरेशन, आप अपने ख़ानदान के अंदर न्यू जनरेशन की बात कर रहे हैं ना, मकसद है कि आपके बेटे जवान हो गए, लेकिन जो बाहर सियासी हवाले से जो 3 नस्लें थी, जो 3 नस्लें आपको जानती थी, वो तो जानती थी कि आप, यहाँ तक कि अगर बाहर भी कोई इश्यूज़ पैदा होते थे, नवाब अकबर बुक्की साहब का इशू पैदा हुआ तो या लाल मस्जिद के अंदर का कोई सूरत हाल पैदा होती थी। इसके अलावा भी देखें, अभी अभी रिसेंट हिस्ट्री के अंदर आप देखें तो चौधरी शुजात हुसैन साहब को कहा जाता था कि जी वो पुल का किरदार अदा करें, या चौधरी बरादरान को कहा जाता था, चौधरी परवेज़ इलाही साहब को कहा जाता था। तो पाकिस्तान के अंदर कहीं पर भी सियासी सूरत हाल अगर कोई कन्फ्यूज़ होती थी, यानी आज भी अगर न्यूट्रल होते चौधरी परवेज़ इलाही साहब और चौधरी शुजात हुसैन साहब, आज भी अगर वो इस पावर गेम में न होते, तो नज़रें चौधरी शुजात हुसैन साहब और चौधरी परवेज़ इलाही साहब पे होती कि जी आएँ और कोई पुल का किरदार अदा करेंगे। लेकिन क्योंकि अब वो खुद खिलाड़ी हैं इस गेम के अंदर, और वो खिलाड़ी भी बिल्कुल ऐसे खिलाड़ी के आमने सामने की है, तो वो अब सूरत हाल नहीं रही। मैं खुद नवाब अकबर बुक्की साहब के यहाँ जब चौधरी शुजात हुसैन साहब वहाँ मुशाहिद हुसैन साहब के साथ आए थे डेरा बुक्टी में, तो मैं वहीं पे ही मौजूद था और मैंने वो मज़ाकरात कवर किए थे डेरा बुक्टी के अंदर। और बहुत सारी एक तवील एक तारीख़ है यहाँ लाल मस्जिद की, आप सूरत हाल देखें। वैसे तो फिर ये भी सवाल उठा कि वो तमाम तर मज़ाकरात नाकाम हुए, अगर वो नवाब अकबर बुक्टी साहब के पास गए तो वो नवाब अकबर बुक्टी साहब का जो मज़ाकरात का मरहला था वो नाकाम हुआ, फिर नतीजा आपके सामने है, लाल मस्जिद की सूरत हाल भी फिर आपके सामने है। तो कहा यह जाता था कि चलें वो एक नाकाम हुए मज़ाकरात, लेकिन मज़ाकरात कराने वाले, यानी बीच में पड़ने वाले, सुलह कराने वाले, अमन कराने वाले, वो चौधरी बरादरान थे। आज चौधरी बरादरान 5 माह के वज़ारत आला कह लें, आप पावर कह लें, कुर्सी कह लें, वो कुर्सी भी जो मौजूद थी, यानी वो स्पीकर थे, चौधरी परवेज़ इलाही साहब स्पीकर थे, पावर में थे, ये नहीं कि पावर में नहीं थे, यानी वो वहाँ पे स्पीकर थे। और चौधरी शुजात हुसैन साहब, शहबाज शरीफ के साहब पावर में थे विफाक के अंदर, यानी कि ये नहीं था कि वो पावर उनसे कोई दूर था। अगर वो वहाँ पे पावर में होता, अगर वो यहाँ पे पावर में होता, लेकिन जो बाहर के मसाइल हल कराने के लिए नवाब अकबर बुक्टी से लेके लाल मस्जिद तक मसाइल हल कराने के हवाले से वो जो पेशरफ्त करते थे, वो अपने घर के अंदर पेशरफ्त नहीं कर सके, या घर के अंदर के जो मसाइल हैं वो हल नहीं कर सके। तो इक़्तिदार एक ऐसी चीज़ है कि इक़्तिदार के हवाले से जो एक मिसाल पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर दी जाती थी, जो माजी में दी जाती थी, अब वो शायद मिसाल न दी जाए कि देखें जी इक़्तिदार ऐसी चीज़ थी कि चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो उम्र के तवील अरसे साथ रहे, लेकिन इल्ज़ाम आप चाहे न्यू जनरेशन पे दें, ट्रांजिशन जिसको कह लें कि पावर की जब ट्रांजिशन आती है तो वो स्मूथली ट्रांजिशन उनके घर के अंदर भी नहीं हुई। लेकिन इक़्तिदार देखें, इक़्तिदार की आप अगर जंग देखें तो वो बड़ी खूनी जंग है। हम अगर उधर जाएंगे तो फिर वो एक तवील दास्तान है, पूरी हिस्ट्री है, फिर ह्यूमन नेचर है, इंसानी। अगर आप देखें मुग़लों के अंदर देखें, औरंगज़ेब और मतलब भाइयों के खून करके, उनकी लाशें उठा के और वालिद की आंखें निकाल के उनको जेलों में डाल के, और वो कहते हैं कि जो भाई भी पैदा हुआ या जो भाई भी मौजूद था वो भाई ज़िंदा नहीं रहा, और भाइयों के कत्ल करवा के हाथियों पे उनके सर डलवा के और फिर अपने बाप को भेजना औरंगज़ेब। और मतलब आप दारा शिकवा की सूरत हाल देखेंगे, दारा शिकवा के साथ क्या हुआ। दारा शिकवा, अगर सब कॉन्टीनेंट के अंदर वो दारा शिकवा हुक्मरान होते तो आज शायद हम मुख्तलिफ़ अंदाज में बात कर रहे होते, या हमारा सब कॉन्टीनेंट जो है वो एक लिबरल और एक मुआशी लिहाज से भी बहुत बेहतर एक सब कॉन्टीनेंट होता। लेकिन बहरहाल हिस्ट्री है, हिस्ट्री के अंदर इक़्तिदार की हम बात करें, एक खूनी तारीख़ है कि भाई भाई को मार के कत्ल करके उनकी लाश उनके गले कटवा के उनको हाथियों पे डाल के अपने वालिद को जेलों में डाल के उनकी आंखें निकाल के, जो बहन कहती है कि मुझे अपने वालिद से मुलाकात करनी है, मिलना है, तो अपनी बहन को भी कहता है कि जाके जेल में फिर रहे हैं बाप के साथ, ये सिर्फ़ और सिर्फ इक़्तिदार की खातिर।
اور وہ اقتدار جب آپ اس طرح کی صورتحال ڈیولپ کرتے ہیں اقتدار کے اندر، تو پھر انگریز آتے ہیں، پھر انگریزوں سے آپ کو وظیفے لینے پڑتے ہیں بہادر شاہ ظفر کی صورت میں، یعنی ایک طویل اقتدار آپ کے ہاتھوں سے نکل جاتا ہے، آپ اپنے بھائیوں کو مارتے ہیں، ان کے خون کرتے ہیں، اور پھر آج کیا ہے؟ اب آج کدھر ہے اورنگزیب کدھر ہے؟ آج دارا شکوہ کدھر ہے؟ لوگ ہسٹری کو دیکھتے ہیں، اور جو یہ بیچ میں کہیں پر آپ یہ ڈال دیتے ہیں نا کہ جی میرٹ، یعنی کیونکہ ہم عمران خان صاحب کے ساتھ تھے، عمران خان صاحب کے ساتھ مل کے ہم نے الیکشن لڑی تھی، اور بڑے اصول اور یہ وہ فلاں فلاں، تو وہی وہ جو رات آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ آپ نے ملاقات کی، چودھری شجاعت حسین صاحب کے ساتھ آپ نے ملاقات کی، اور وہاں پر کھانا کھایا، وہاں پر دعا کی کہ وزیر اعلیٰ بنوں گا، اور پھر عمران خان صاحب کے پاس آپ کو مونس الہی صاحب جب لے کر گئے، تو وہاں پر بھی آپ کو کہا گیا کہ وزیر اعلیٰ آپ ہمارے وزیر اعلیٰ بنے، عثمان بزدار کو ہم ابھی کہتے ہیں کہ جی ریزائن کر دیں، تو آپ کے ذہن میں تو آنا چاہیے تھا کہ بڑے اس طرح کے بنی گالا پرویز مشرف کے جب تحریک چل رہی تھی چیف جسٹس کی بحالی کی، تو آپ دیکھ لیں، میں نے یوسف رضا گیلانی صاحب کا بھی مثال دیا کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کو کہا گیا کہ آپ خط لکھیں آصف علی زرداری صاحب کے خلاف، لیکن انہوں نے کہا کہ میں خط نہیں لکھ سکتا، وہ وزیر اعظم نہیں رہے، برقرار نہیں رہے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ 4 سال تو وزیر اعظم تھے نا، تو 4 سال تو عمران خان بھی وزیر اعظم تھے، 4 سال تو آپ بھی اسپیکر تھے، آپ بھی ڈپٹی وزیر اعظم بنے، آپ بھی پنجاب کے وزیر اعلیٰ رہے، آپ بھی چودھری شجاعت حسین صاحب کی صورت میں نگراں وزیر اعظم بھی رہے، تو مسلم لیگ کاف تو پاور میں رہی، لیکن اگر آج اس صورتحال کے اندر میرٹ کی بات کرتے ہیں، تو میرٹ کی بات تو یہ ہے کہ ایک آصف علی زرداری صاحب کا گھر تھا جہاں بھی آپ کو وزیر اعلیٰ بننے کی آفر تھی، ایک بنی گالہ کا گھر تھا وہاں بھی آپ کو وزیر اعلیٰ بننے کی آفر تھی، وہاں بھی آپ وعدہ کر کے آئے تھے کہ جی بنیں گے، دعا بھی کروا لی تھی، اور پھر وہاں گئے تو وہاں آپ نے وہاں بھی کہہ دیا کہ جی چلے میں آپ کا وزیر اعلیٰ بنتا ہوں۔ اس آصف علی زرداری صاحب کے گھر سے اور اس بنی گالہ عمران خان صاحب کے گھر کے بیچ میں جو آپ نے پھر انٹرویو دیے کہ آصف علی زرداری صاحب جو ہے وہ کمٹمنٹ کے پکے ہیں، عمران خان صاحب کو تو ہماری شکل اچھی نہیں لگتی، عمران خان کی تو نیپیاں تبدیل کی جاتی ہیں، عمران خان صاحب نے آج تک کیا ہے، اور پھر نیپیاں بدلتے اب پیسے اتنے خرچ ہو چکے ہیں کہ نیپیاں بھی مہنگی ہو چکی ہیں، تو پھر آپ بنی گالہ پہنچے تو پھر ساری باتیں الٹ ہو گئی، پھر عمران خان زندہ باد ہو گیا۔ تو چلیں، یہ میرٹ کی بات تو نہیں تھی نا، یہ اصول کی بات تو نہیں تھی نا، یہ طویل جدوجہد سیاسی جدوجہد کی تو بات نہیں تھی نا، یہ تو چوائس تھی کہ وزیر اعلیٰ آصف علی زرداری صاحب کا بنے یا وزیر اعلیٰ ہم عمران خان صاحب کا بنے، اور پھر آپ نے چوائس کی کہ وزیر اعلیٰ عمران خان صاحب کا بنیں گے۔ اب اس میں میرٹ کہاں سے آ گئی؟ اب اس میں سیاسی طویل جدوجہد، یعنی اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم عمران خان صاحب کے ساتھ کیونکہ ہم نے کمٹمنٹ کی ہے، تو اس سے پہلے یہ بھی تو سوچیں کہ چودھری شجاعت حسین صاحب نے پی ڈی ایم کے ساتھ کمٹمنٹ کی ہوئی تھی، یہ بھی تو پھر سوچیں کہ آپ نے اس سے پہلے آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ کمٹمنٹ کی تھی، لیکن وہ اس بحث میں نہیں جاتے کہ اچھا تھا برا تھا، پہلے پیٹریاٹ بنتی تھی تو آصف علی زرداری صاحب کی پیپلز پارٹی تب محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ زندہ تھی، تب بھی ہم کہہ رہے تھے کہ ایک پارٹی کو نہیں توڑنا چاہیے، مسلم لیگ کاف جیسی چیزیں بنا کے، پیٹریاٹ بنا کے محترمہ بینظیر بھٹو سے اقتدار چھینا گیا، اور ابھی جب عمران خان صاحب نے عثمان بزدار صاحب کو لائے تب بھی تو نواز شریف صاحب کی اکثریت تھی، تو پھر یہ سوالات کہاں سے اٹھائیں گے؟ یہ سینٹ کے چیئرمین کے وقت مظفر علی شاہ صاحب نے جو رولنگ دے دی تھی، تو وہ رولنگ کس سوال سے، یعنی وہ 7 ووٹ جو ریجیکٹ ہوئے یا جو 12 ووٹ ریجیکٹ ہوئے، تو کس طرح، یعنی 7 ووٹ آپ کو کس طرح پھر مل گئے؟ آپ کھڑے ہو گئے سینیٹر پیپلز پارٹی کے، بیٹھ گئے، مسلم لیگ کاف کے کہہ لیں آج یا عمران خان کے کہہ لیں، تو پھر یہ اٹھنا اور بیٹھنے میں بیچ میں کیا فرق آ گیا تھا؟ تو اصول کا نہیں تھا، یہاں بھی وزارت اعلیٰ تھی وہاں بھی وزارت اعلیٰ تھی، تو آج چودھری شجاعت حسین صاحب کو جو کہہ رہے ہیں کہ وہ خط کیوں لکھا، وہ خط لکھنے کی وجہ سے جو ہے پرویز الہی صاحب سے اقتدار چلا گیا، تو وہ آصف علی زرداری صاحب کے یہاں بھی گئے تھے، وہاں بھی آپ چودھری برادران صاحب آپ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، تو وہاں بھی وزارت اعلیٰ لے لیتے، وہ آپ کے لیے اچھا تھا یا برا تھا، ایک سیاسی بحث الگ ہوگی، لیکن یہاں پر آ کر آپ نے جو ڈیسیشن لیا وہ آپ کا سیاسی حوالے سے چودھری برادران کے اندر، خاندان کے اندر وہ ڈیسیشن آئسولیشن میں ڈسکس کیا جاتا ہے، سولو فلائٹ جسے کہتے ہیں، کہ جس طرح مولانا فضل الرحمان صاحب پی ڈی ایم بنا کے پھر اکیلے وہ لانگ مارچ کا اعلان کر دیتے تھے، تو پیپلز پارٹی کے لوگ کہتے تھے، نواز شریف صاحب کے لوگ کہتے تھے کہ جی مولانا صاحب سولو فلائٹ لے رہے ہیں تو ہم لانگ مارچ میں بھی نہیں آئیں گے، تو جب آپ نے بنی گالہ گئے، جب آپ نے سولو فلائٹ لی، تب آپ کے یہاں یہ صورتحال نہیں تھی، تو بہرحال یہ خونی تاریخ ہے اقتدار کی تاریخ،
اور سب سے اچھا ہوتا، یعنی ہمارے لیے یہ ہوتا کہ جی چلے اقتدار آیا، اقتدار گیا۔ ماضی میں دیکھیں، ہسٹری کے اندر دیکھیں، کتنی وہ جان ایف کینیڈی سے لے کے آپ مغلوں کی ہسٹری سے آگے چلے جائیں، ریسنٹ ہسٹری کے اندر جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ ہر طرف خاندان، سیاست کے اندر خاندانوں کے قتل ہوئے ہیں، لاشیں پڑی ہوئی ہیں اقتدار کی خاطر، نو ماں کے اقتدار کی خاطر۔ ہیومن نیچر کو کنٹرول نہیں کر پائی ایک انسان، جس کو ہم کہیں کہ سماج یا انسانی تاریخ، یا جسے ہم کہیں کہ ہسٹری کے اندر جو لوگ بیٹھے، ہم تو نہیں پڑھتے نا ہسٹری، آپ جو دیکھنے والے ہیں ان میں سے، لیکن سیاستدانوں کو تو پتہ ہے کہ اقتدار کی ہسٹری کیا ہے۔ یعنی ہر طرف، ہر ملک کے اندر، یہ صرف پاکستان کے اندر یا یہ پنجاب کے اندر کی پولیٹکس کی بات نہیں کر رہے، لیکن دنیا کے اندر ہسٹری کیا ہے، اقتدار کی ہسٹری کیا ہے؟ 100-200 لوگوں کو قتل تو نہیں ہے نا، لاکھوں کروڑوں۔ ہٹلر کو دیکھیں، اقتدار تھی نا، ان کے پاس بھی تو عوام سڑکوں پہ آ چکی تھی نا۔ وہ تو کہتے تھے کہ ہٹلر جدھر دیکھتا تھا سارا مطلب لاکھوں کی تعداد میں لوگ اس طرف دیکھنا شروع کرتے تھے۔ اثر تو ان کا بھی تھا، تقریر تو وہ بھی اچھی کر لیتے تھے۔ تقریر صرف اچھی نہیں کرتے تھے، ان کا تو عوام پہ اتنا اثر تھا کہ میں نے کہا کہ وہ جدھر ہاتھ کرتے تھے لوگ اس طرف چلے جاتے تھے۔ تو کیا ہسٹری کے اندر ہٹلر کو اچھا کہا جاتا ہے؟ کیا ہے؟ عوامی قوت کے ساتھ اٹھنے کا مطلب یہ تو نہیں ہوتا کہ آپ کے ساتھ عوام ہے، تو عوام ہونے کا مقصد یہ کہاں سے آ گیا بیچ میں کہ اگر عوام بھی ہے تو جو عوام کا فیصلہ ہو۔ عوام ہٹلر کی صورت میں اگر ہٹلر کی صورت میں اگر کسی نسل پرستی میں جاتی ہے تو کیا اسے اچھا تو نہیں کہیں گے؟ تو معاملہ یہ نہیں ہے، معاملہ یہ کہ آپ ہسٹری جب پڑھتے ہیں، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ آپ تو زیادہ پڑھتے ہیں نا، آپ کو تو ہسٹری کا پتہ ہے، آپ قانون دان ہیں، آپ ساری ہسٹری جو ہے وہ آپ کے سامنے ہوتی ہے، ہم جیسے لوگوں کے سامنے نہیں ہوتی ہے۔ تو وہاں پر تو یہ انسان سوچے کہ ہسٹری یہ کہتی ہے کہ پیسے کی خاطر، زمین کی خاطر، یعنی پاور کی خاطر، جس کو بھی آپ پاور کہہ لیں، پاور کی خاطر انسان اپنے بھائی کا قتل کر دیتا ہے، چھوٹی سی چیز کی وجہ سے۔ بھائیوں کے خون کے رشتے ہوتے ہیں، ہسٹری بنی ہوئی ہے، پڑی ہوئی ہے۔ تو ہمیں کیا سوچنا چاہیے تھا اس کے بیچ میں کہ جی اب انسانی تاریخ تو یہ ہے، تو چلے اس کو بریک لگاتے ہیں کہ خاندان کے اندر، یعنی ٹرانزیشن کے وقت بھی آپ کہیں کہ جی ایک جنریشن آتی ہے تو ٹرانزیشن، تو جنریشن، اگر جنریشن کی بھی قوت، وہ آپ سے قوت لے نا کہ جی ہمارے بڑے جو تھے وہ بڑے جو تھے وہ اس طرح تھے، تو ہمیں اپنے باہر کی پولیٹکس نہیں، میں نے کہا کہ باہر بھی نظر رکھتے تو یوسف رضا گیلانی صاحب کی مثال نظر آتی، باہر بھی نظر رکھتے تو یہ ضرور سوچتے کہ قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کی جو بہن تھی وہ غدار کیوں ڈکلیئر ہوئی یا شکست کیوں کھا گئی۔ تو سوالات تو بڑے ہیں کہ جی اقتدار تو مطلب پرویز مشرف صاحب جب زمانے میں، وہ چودھری اعتزاز احسن صاحب بھی کہتے ہیں، دوسرے بھی کہتے ہیں، وکلاء تحریک کا ایک شخص کہتا ہے کہ وہ کہہ رہے تھے کہ جی آپ آج آپ بیٹھیں تو آپ وزیر اعظم آپ کو بنا دی، اور ابھی سامنے ٹی وی چل رہی ہے، ٹی وی پہ ٹکر چلنا شروع ہو جائیں گے، خبر چلنا شروع ہو جائے گی۔ تو یہ صرف یعنی یہ تو نہیں نا، شوکت عزیز صاحب جہاں وزیر اعظم بنے تو وہ ڈھونڈ رہے تھے کہ میرا ووٹ میں کہاں سے، یعنی کہ شیخ رشید صاحب آج بھی انٹرویو دیتے تو آپ کو مطلب آپ ہنسنا شروع کر دیں گے۔ اس سے پہلے آپ دیکھیں کہ آپ وزیر اعظم جو ہے وہ باہر سے بھی لے آتے ہیں، IMF سے بھی آپ وزیر اعظم لے آئے، اس وقت کے وزیر اعظم جو ہے معین کی صورت میں آپ کہہ لیں، تو وہ تب کیا تھا، ان کے تو یہاں ووٹ بھی نہیں تھے، تو ایسی صورتحال بھی تھی۔ اور ایک بحث کہیں اور ہو جائے گی کہ محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ نے جو آخری راول پنڈی میں خطاب کیا تھا تو کہا تھا کہ ہم ملک چلائیں گے، یہ دھرتی ہماری ہے، لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ جی ہم باہر والے کیوں، ہم چلائیں گے۔ تو جی اقتدار کی خاطر اقتدار کو سنبھالنا بھی ہوتا ہے، ہسٹری کو بریک لگانا بھی ہوتا ہے، ایک پازیٹیو ہسٹری کو آپ، یعنی انسانی سماج، انسانی ہسٹری، یعنی ہم ابھی بھی بیٹھ کے تو کہہ رہے ہیں نا کہ جو محمد زبیر صاحب ہیں، سندھ کے گورنر تھے، نواز شریف صاحب کے ترجمان ہیں، پارٹی کے مرکزی لیڈر ہیں، نواز شریف صاحب کا بیانیہ لے کے چلتے ہیں، اور دوسری طرف ان کے سگے بھائی ہیں اسد عمر صاحب۔ یعنی میں یہاں پہ مطلب آپ کو میں کتنے ایونٹ یہاں پہ گنواؤں کہ ہم یہاں پہ دیکھتے تھے کہ ابھی ریسنٹ جب پارلیمنٹ لاجز کے اندر محمد زبیر صاحب کو، مریم اورنگزیب صاحبہ کو اندر جانے کی اجازت، پریس کانفرنس شاہد خاقان عباسی صاحب کو پریس کانفرنس کرنے کی اجازت نہیں تھی، اور سامنے اسد عمر صاحب جو تھے وہ سامنے حکمران اتحاد تو نہیں، حکمرانی کر رہے تھے، اور وہ ڈیسیجن لے رہے تھے اسپیکر کی صورت میں کہ جی ان کو اندر جانے نہیں دیا جائے، پریس کانفرنس نہیں کرنے دی جائے۔ اسد کیسر صاحب کی صورت میں اسد عمر صاحب اقتدار میں تھے، یعنی ہم بیچ میں کھڑے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ محمد زبیر صاحب جو ہیں وہ اسد عمر صاحب کے بھائی ہیں، اسد عمر صاحب اقتدار میں ہیں، یہ بھی اقتدار میں رہے ہیں پہلے، لیکن سیاسی صورتحال ان کی ڈیفرنٹ ہے،
خون ریزی نہیں ہے، یعنی یہ نہیں ہے کہ آج چودھری شجاعت حسین صاحب اور چودھری پرویز الہی صاحب ایک ٹیبل پہ بیٹھ نہیں سکتے، نظریاتی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ سیاست کے اندر اس حد تک اگر سیاست ہے کہ آپ ایک نظریے کو اپنے نظریے کو درست سمجھتے ہیں، بیانیے کو درست سمجھتے ہیں، تو آپ حمایت کریں، بالکل آپ کا رائٹ ہے، لیکن اقتدار حاصل کرنا، بیانیے کی طرف جانا اور بات ہے۔ یہ دیکھیں نا کہ بیانیہ ابھی جو ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ مریم نواز صاحبہ نواز شریف صاحب کی صورت میں چلا رہی تھی تو لوگ ان کی طرف چلے گئے، پھر عمران خان صاحب نے وہی بیانیہ کہ بھئی ووٹ کو عزت دو، نیوٹرل نہ رہو اور یہ وغیرہ، تو پھر لوگ عمران خان کی طرف چلے گئے، بیکول جو پنجاب کے اندر ضمنی انتخابات کا نتیجہ آیا۔ تو بیانی کی صورت میں تو آپ حمایت کر سکتے ہیں کہ جی ہم تو بیانی کے ساتھ ہیں، ہم عمران خان صاحب کے بھی ساتھ نہیں ہیں، نواز شریف صاحب کے بھی ساتھ نہیں ہیں، بیانی کے ساتھ ہیں، نظریے کے ساتھ ہیں، اصول کے ساتھ ہیں، تو پولیٹکس تو آپ کر سکتے ہیں۔ لیکن خون ریزی کی حد تک جو پولیٹکس کے اندر، اقتدار کے اندر، جو ہسٹری کے اندر چیزیں گئی ہیں، ان سے سیکھ کے، یعنی کہ انسان بیٹھ کے یہ کہہ سکتا تھا کہ چلیں جی اقتدار، یہ چودھری شجاعت حسین صاحب بھی کر سکتے تھے کہ بھئی جو طویل عرصہ ہم نے ایک سفر ساتھ میں لیا ہے تو اس کو منطقی انجام تک پہنچانا چاہیے، یہ چودھری پرویز الہی صاحب بھی کر سکتے تھے، لیکن بہرحال بدقسمتی سے اب یہ مثال شاید یعنی اتنی طویل کوئی خدا خواستہ کوئی اس طرح کی صورتحال نہیں ہے، کوئی گھر کے اندر کوئی انقلابی صورتحال اس طرح کی نہیں ہے کہ کل وہ ایک مشترکہ طور پہ بیٹھ بھی سکتے ہیں۔ اگر تو ایک مثال بن سکتی ہے کہ چلیں آج کے اس مرحلے سے بھی وہ پھر آگے نکل گئے اور کوئی اس طرح کی صورتحال پیدا نہیں ہوئی، لیکن اگر چودھری شجاعت حسین صاحب اور چودھری پرویز الہی صاحب کزن ہونے کے باوجود یہاں تک مضبوط رشتہ کہ وہ بھائی کہلانے لگے اور پھر اقتدار بھی ساتھ میں دیکھا، منطقی انجام تک ایک مثال کو قائم آج کے دن، کم از کم آج کے دن تک وہ قائم نہیں رکھ سکے۔